أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إجاز قريشي from Innovative Knowledge House لاہور بہت سارے فون آتے ہیں سب سے بات ہوتی ہے اور آج میں نے ایک کمپلیٹ ڈیٹیل سے ایک ویڈیو تیار کی ہے آپ سب کے لیے جس میں بائیو فلیکس سے ریلیٹڈ آپ کو کمپلیٹ انفارمیشن بھی ملے گی فری انفارمیشن بھی ملے گی اور جو لوگ نئے شروع کرنا چاہتے ہیں وہ فیزیبلٹی بنوانا چاہتے ہیں سائٹ دکھا کے اپنی وہ پہلے اپنی وہ سائٹ دکھائیں سائٹ دکھا کے اپنا ایریا دکھائیں ان کے پاس کتنی جگہ جس میں وہ شروع کرنا چاہتے ہیں اس کے پاس کیا سہولت ہے کیا نہیں کتنا خرچہ آئے گا اس کی جو بھی فیزیبلٹی رپورٹ بنے گی ہماری اس کی کنسلٹنسی فیس جو ہے وہ صرف 10,000 ہے جس میں ہم کمپلیٹ فیزیبلٹی بک بنا کے دیں گے بکلیٹ دیں گے آپ کو ویڈیوز بنا کے دیں گے ویڈیوز دیں گے آپ کو آل کنسٹرکشن کر کے کی انسٹرکشن کی ڈرائنگز دیں گے جس میں ہم سول ورک سارا بتائیں گے ایرکشن کی انسٹرکشن دیں گے ساری چیزوں کی فکسنگ کا آپ کو بتائیں گے ارینجمنٹ کر کے دیں گے سٹارٹ سے لے کے اینڈ تک یہ فرسٹ ویڈیو ہے یوٹیوب کے اوپر جس کے اوپر میں آپ کو اتنا نالج دے رہا ہوں ایک ویڈیو میں اور جو آپ کو کمپلیٹ ایک آپ سمجھ لیں کہ فیکٹری بنا کے یا ایک آپ کو کمپلیٹ فارم بنا کے پروڈکشن کا فارم بنا کے ہم آپ کو دے رہے ہیں کہ آپ گھر بیٹھے ہوئے بالکل جس نے پہلے بھی کبھی کسی فش فارم کا دورہ بھی نہیں کیا فش فارم دیکھی بھی نہیں ہے وہ کیسے اس کو بنائے گا فش فارم کو بائیو فلکس کو کتنی جگہ میں بنائے گا شروع میں کتنا خرچہ آئے گا اس کے لیے لیبر کتنی آئے گی شروع میں کنسٹرکشن کا کتنا خرچہ ڈیڈ خرچہ کتنا جو پہلے سال خرچہ زیادہ ہوگا وہ اس کو ہمارا کیسے کور ہوگا پہلے سال ہمیں کم سے کم ہمیں کتنی فش ڈالنی چاہیے ہمارے پاس کتنی جگہ ہمارے پاس سکل بندے کتنے ہیں جنہوں نے پہلے فشریز میں کام کیا ہے یہ ساری فیزیبلٹی بنا کے دیں گے اس کی آپ سے صرف ہم 10,000 چارج کریں گے آپ کو کمپلیٹ ڈرائنگز دیں گے ہر چیز بنا کے دیں گے آپ کی سائٹ دیکھیں گے اس کے مطابق آپ کو بائیو فلاک فشریز فارم کا جو ہے لیکچرز بھی دیں گے اور اگر آپ ٹیلی فون پہ کوئی بھی قسم کی میڈیسن یا کوئی بھی چیز فری انفارمیشن لینا چاہتے ہیں تو وہ آپ کو ہم دے سکتے ہیں وہ بالکل فری ہے ٹیلی فون پہ یہ میرا نمبر لکھا ہوا ہے 03024426813 اجاز قریشی یہاں یہ اجاز قریشی لکھا ہوا تھا شاید ڈیلیٹ ہو گیا اور ابھی میں آپ کو ایک اور چیز دکھانے لگا ہوں کہ یہ ہماری ڈرائنگ کیا ہے یہ کم سے کم ہم اس کو 20 فٹ کا بنائیں گے اس کا ریڈیس 20 فٹ ہوگا اور یہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں اس کی 4 فٹ کی اس کی ہائٹ ہوگی اس کی جو منیمم ہائٹ 4 فٹ ہوگی اس کے درمیان میں جو ہے نا کم سے کم 6 انچ کا جو ہم پائپ ڈالیں گے جو اس کی ہم اس کے لیے 6 انچ کا ہم اس کا پائپ ڈالیں گے ڈی واٹرنگ کے لیے کلین کرنے کے لیے ہم اس میں کون سی موٹر لگائیں گے کیا کیا اس کا سسٹم ہوگا یہ میں چار کے درمیان میں چار جو ہمارے فارم ہیں ان کے درمیان میں ہمارا ایک جو ہے مین ہول بنے گا 3.5 فٹ اس کے درمیان میں ایک سائڈ سے جگہ ہوگی اور سینٹر میں ہماری 2 فٹ جگہ ہوگی اور اس طرح یہ ہمارا پاس کیا کیا ہمیں شروع میں مٹیریل چاہیے کیا انسٹرومنٹ چاہیے کیا ہمارے پاس کون کون سی موٹریں ہونی چاہیے کیا موٹریں چاہیے کیا ہمارے پاس یہ کمپلیٹ سارا سٹاک ہے ہمارے پاس ہر قسم کی ہمارے پاس جو ہے نا میڈیسن ہے ہر قسم کے اکوپمنٹ ہے ہر قسم کا یہ ہمارے پاس اس کی گیجے ہیں جس میں ہم نے آکسیجن چیک کر سکتے ہیں پانی چیک کر سکتے ہیں ہر چیز چیک کر سکتے ہیں پھر اس کے بعد یہ دیکھ رہے ہیں اب کمپلیٹ رینج ہے ہمارے پاس یہ اس کا میں نے سسٹم دکھانے کی کوشش کی ہے اور اگر آپ اس میں ہر وقت کنجوسی میں اس میں پڑے رہیں گے ہر جگہ پہ آپ کنجوسی کرتے ہوئے کسی ایسی جگہ پہ اب یہ جو ببلز دیکھ رہے ہیں اس کا مطلب ہے اس میں آکسیجن پوری ہے آپ کے سب ٹینکس میں آکسیجن بھی پوری ہے پانی بھی صاف ہے ہر چیز اس میں بتا رہی ہے کہ ببلز یہ بتا رہے ہیں کہ اس میں آکسیجن بالکل پوری ہے کمپلیٹ ہے
ये हम इसको इंस्टॉल कर रहे हैं। तो इंशाल्लाह इसकी जो है नेक्स्ट वीडियो में आपको मज़ीद में सारी डिटेल देता हूँ। तो आपने मेरी 3 वीडियो देखें, इसके बाद आप इस चीज़ के एक्सपर्ट हो जाएंगे कि आपने फ़िश फार्म में क्या करना है। फ़िश फार्म में आप नुकसान नहीं उठाएंगे अगर आप बग़ैर किसी से भी मशवरा नहीं करेंगे। मेरे से नहीं मशवरा करते, किसी से ज़रूर 10 आदमियों से मशवरा करें। ये काम मशवरे के बग़ैर नहीं है, इसमें अल्लाह ताला की रज़ा भी शामिल है। बहुत हलाल का बिज़नेस है, आप इसमें जो है बोनलेस फिशरी भी कर सकते हैं, उसका रेट अच्छा होता है हमारे यहाँ पर और उसकी डिमांड ख़त्म ही नहीं होती 12 महीने 24 घंटे। ये मैं दोबारा आपको बता देता हूँ, हम कंस्ट्रक्शन आपको करके देंगे, कंसल्टेंसी फ़ीस हम सिर्फ 10,000 लेंगे और विज़िट भी करेंगे, पहले आपकी साइट देखेंगे, उसमें आपको एक सारी असेसमेंट करके देंगे, फिजिबिलिटी बना के देंगे, आपको प्रिंटेड बुकलेट देंगे, सारी वीडियोस देंगे फिश इनकी बीमारियों के मतलब, मछलियों की बीमारियों के मतलब, मछली को कैसे आपने करना है। फ़र्स्ट टाइम हम आपको अपना, अगर आपके पास सुपरवाइज़र नहीं होगा तो आपका क्वालिफाइड हम आपको ये कह लें कि जिस तरह होते हैं नर्सें होती हैं या मेल नर्स होते हैं, इसी तरह का हम आपको एक एक्सपर्ट आदमी देंगे जो इसका टेक्निकल आदमी होगा। आप कंस्ट्रक्शन करवा के देंगे, सारी ड्राइंग देंगे, निरीक्षण करवाएंगे, सिविल वर्क करवाएंगे, फिक्सिंग इसकी करवाएंगे, ये वाटर प्लम्बिंग का काम करवाएंगे, हर चीज़ का एक लेवल और एक इसका बकायदा एग्रीमेंट बनाएंगे, अरेंजमेंट करके देंगे, सब चीज़ की फिजिबिलिटी बना के देंगे, स्टार्टिंग से ले कर पहली दफ़ा फ़िश बेचने तक सारा काम इंशाल्लाह आपको करके देंगे और आपको किसी चीज़ की प्रॉब्लम नहीं आएगी। लोग तो काम शुरू करवा के अपना एक दफ़ा एडवांस लेके तो गायब हो जाते हैं, फ़ोन ही नहीं उठाते। ऐसे लोगों से बचें, एक दफ़ा आप कोई भी काम शुरू करने से पहले 2-4 आदमियों से चेक कर लें। थैंक यू।